अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट बीएससी पार्ट 1। कैसे हैं आप? ठीक हैं। मैं हूं आपका टीचर गुलाम मोइनुद्दीन। आज का बेटा जो हमारा लेक्चर है वो है इंट्रोडक्शन ऑफ रिवर्स, क्योंकि आगे हमने रिवर्स, ग्लेशियर्स और जो है वो विंड्स के बारे में पढ़ना है। erosional features of the river, erosional feature of the glacier, erosional feature of the winds, depositional feature of the river, depositional feature of the glacier, depositional feature of the wind। आज मैं आपको इंट्रो करवाऊंगा कि रिवर बनते कैसे हैं। अब सतह ज़मीन के किसी भी हिस्से में जब बारिश होती है, ख़ुसूसन पहाड़ी इलाकों में, माउंटेनियस जो रीजन्स हैं जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है, तो बारिश का पानी तीन हिस्सों में जो है वो ज़मीन पर बहता है। एक तो बुखारात बनकर उड़ जाता है, एक जज़ब हो जाता है, और दूसरा जो है वो छोटी छोटी नदी नालों की सूरत में चलना शुरू कर देता है। अब स्टूडेंट, ये नदी नाले जब मुख्तलिफ जो है वो सिमतों से आकर एक ख़ास जो है वो पॉइंट में आकर जो है वो मिल जाए, तो ये मिलकर जो है वो दरिया को तश्कील देते हैं। अब जो इनके नदी नालों के इस तरह चैनल्स हैं, इनको दरियाई तास या रिवर बेसन के नाम से पुकारा जाता है। अब ये मैंने जो इनकी शेप बनाई है, इस तरह की भी होती हैं, कुछ बिल्कुल ऐसे ही होते हैं, कुछ जो है ऐसे, यानी कि उनके मुख्तलिफ जो है वो ये चैनल्स जो है आ रहे हैं। अब जो है दुनिया के अंदर जब नदी नाले जो है वो ये दरियाओं के बनने में अहम किरदार अदा करते हैं। ज़माना कदीम से जो दरिया थे वो इंसान और दरिया का बड़ा ताल्लुक़ होता था, क्योंकि अगर हम देखें तो दरिया के पास जितनी भी बड़ी आबादियाँ इंसान ने आबाद की हैं वो सिर्फ़ पानी की वजह से की। चुनाचे दरिया का इंसानी ज़िंदगी के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ है, और इंसान जो है अपने मुख्तलिफ जो है वो काम दरियाओं के ज़रिए से लेता रहता है। अब दरिया के बनने के लिए ज़रूरी है कि बारिश ज़्यादा मिक़दार में, और ताकि दरिया फिर जो है वो चलें, और उसके बाद जो है वो दरिया जो है वो मुख्तलिफ नदी नाले जब आपस में मिलते हैं, उनके पानी में तुग़यानी होती है, तो फिर उनकी वजह से भी दरिया बनते हैं। दुनिया के जिन इलाकों में ज़मीन चूने के पत्थर से बनी हुई है, वहाँ पानी सतह ज़मीन के नीचे चले जाता है। इन इलाकों में दरिया जो है वो अपना अमल नहीं कर सकते। और ऐसे इलाके जहाँ पर ज़मीन बहुत घनी, यानी कि नबातात वगैरह बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, तो वहाँ पर मसामदार ज़मीन होने की वजह से दरिया जो है वो तेज़ी से नहीं बह सकता, और दरिया की चौड़ाई भी कम हो जाती है। वो इलाके जो खुश्क होते हैं वहाँ दरियाओं की लंबाई कम होती है, क्योंकि उन इलाकों में दरिया सारा साल नहीं बहते, इसलिए पूरा काम करने से कासर होते हैं। अब दरिया की कारगुजारियाँ मुख्तलिफ हैं। दरियाओं का जो है वो अमल तक़रीब है, इसको तोड़ फोड़ का अमल भी कहते हैं। फिर उसके बाद अमले इंतकाल है, इसके बाद अमले तामीर। उसके बाद जो है वो स्टूडेंट दरिया दो तरीक़ों से तोड़ फोड़ करता है। एक कीमियावी अमल से, और एक मैकेनिकल अमल से। स्टूडेंट दरिया कीमियावी अमल से उस टाइम तोड़ फोड़ करता है जब दरिया के अंदर जो पानी है वो चट्टानों के ऊपर जो कीमिया अज्जा होते हैं उनके साथ मिल जाए, और उनके साथ करके जो है वो फिर तोड़ फोड़ करता है। लाइक टू जो है वो हम ऐसे कह सकते हैं चूने की चट्टानें हैं। उसके बाद ज़्यादा अमल हो रहा है
وہ ہو رہا ہوتا ہے مکان کی عمل۔ اب مکان کی عمل دو طرح کا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ، ایک تو دریا عموداً جگہ کو کاٹ رہا ہوتا ہے، اور ایک جو ہے وہ اطرافی جگہوں کو جو ہے وہ کاٹتا ہے۔ عموداً دریا جب کاٹ رہا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ، یعنی کہ اب یہ دریا ہے، اوپر سے آ رہا ہے یہ ادھر سے، اور اوپر سے نیچے گر رہا ہے۔ اب جب نیچے گرے گا یہ جو ہے وہ گہرائی میں جگہ کو کاٹے گا، اس کی وجہ سے موسٹلی جو ہے وہ وی ویلیز جو ہے وہ وجود میں آتی ہیں، اور اگر زیادہ کاٹے گا اطراف سے بھی کاٹے گا، اس کی وجہ سے جو ہے وہ یو جو ہے وہ شیپ ویلیز جو ہے وہ وجود میں آتی ہیں۔ اس کے بعد جو ہے اسٹوڈنٹ دریا کے بالائی حصوں میں اکثر بارش اگر ہوگی تو دریا چلے گا، اگر بارش نہیں ہوگی تو دریا اپنا کام نہیں کرے گا، نہ توڑ پھوڑ کا کرے گا، نہ عمل تعمیر کا کرے گا، نہ عمل انتقال کا کرے گا۔ اور ندی، اب دیکھیں جب بارش زیادہ ہوگی تو ندی نالے وجود میں آئیں گے، جب ندی نالے وجود میں آئیں گے تو اس سے کیا ہوگا، دریا وجود میں آئے گا، اور پھر اسی طرح دریا کے عمل تقریب میں بھی اضافہ ہوگا، اور دریا جو مواد اپنے ساتھ جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو وہ جو ہے وہ پہاڑی علاقوں میں سے جو ہے وہ جلدی سے مواد نیچے آتا ہے، جب میدانی علاقے میں پہنچتا ہے تو دریا کی رفتار کم ہو جاتی ہے۔ پہاڑی علاقوں میں مواد پہاڑوں کا وہ نیچے لے کے جب آ رہا ہوتا ہے تو اس میں بہت زیادہ تیزی ہوتی ہے، جیسے ہی میدانی علاقوں میں آتا ہے تو پانی کی رفتار بہت کم ہوتی ہے، اور مگر ڈھلان پر، یعنی کہ جب دریا بہتے ہیں تو دریاؤں کے پانی کا انحصار، شدت کا انحصار زمین کی سطح پر بھی ہوتا ہے۔ اگر تو ڈھلان ہے تو دریا تیزی سے بہیں گے، اگر ہیں تو دریا اتنی تیزی سے جو ہے وہ نہیں بہیں گے، اور چٹانوں اور پتھروں کے ریزہ ریزہ ہونے میں جب دریا جو ہے ڈھلان سے جو ہے وہ نیچے آ رہا ہوتا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے، چٹانوں کے پتھر جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں اور ڈھلانیں جو ہے وہ گھس جاتی ہیں، اور عمل تخریب جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ دریا اپنے تینوں کام، مثلاً عمل تخریب، عمل انتقال، عمل تعمیر جو ہے وہ مختلف مراحل میں کرتا ہے۔ چنانچہ عام طور پر دنیا کے اندر جو ہے وہ دریا کی 3 منازل جو ہے وہ ہوتی ہیں، اور ان 3 منازل میں سے گزر کر دریا اکثر جو ہے وہ دنیا میں سمندروں میں گر جاتے ہیں۔ دریاؤں کی 3 منازل کون کون سی ہیں؟ سب سے پہلی جو ہے وہ دریا کی منزل، اس کو دریا کی پہاڑی منزل بھی کہتے ہیں، یا دریا کا بچپن بھی کہتے ہیں۔ اس کے اندر دریا کے پانی کی رفتار بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ دوسری دریا کی منزل جو ہے اس کو جو ہے وہ میدانی منزل بھی کہتے ہیں، اور اس کو دریا کی جوانی بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد جو آخری منزل ہے اس کو دریا کی تیسری منزل بھی کہتے ہیں، اور دریا کی ڈیلٹائی منزل بھی کہتے ہیں، اور آخری حصہ بھی کہتے ہیں، اور دریا کا بڑھاپا بھی کہتے ہیں۔ کل انشاءاللہ عز و جل دریا کی پہلی منزل اور دریا کا عمل تخریب جو ہے وہ پڑھیں گے، اور پہاڑی علاقوں میں دریا کون کون سے جو ہے وہ فیچر بنا رہا ہوتا ہے اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے۔ آج کے لیے ہمارا اتنا ہی ٹاپک تھا۔ ہم نے آج انٹروڈکشن کروایا ریورز کا، اور ریورز جو ہے وہ کہاں کہاں کیسے بہتے ہیں، ریورز بیسنز کے بارے میں بتایا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ریورز جو ہے وہ عمل تخریب کب کرتے ہیں، عمل تعمیر، عمل انتقال کب کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد بتایا کہ عمل تخریب جو ہے وہ بذریعہ کیمیاوی عمل بھی ہوتا ہے، اور بذریعہ میکان کی عمل بھی ہوتا ہے، اور تخریبی عمل جو ہے وہ 2 طرح سے ہوتا ہے، ایک عموداً ہوتا ہے اور ایک اطراف میں ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد دریا کے پانی کی مقدار بھی بتائی ہم نے، اور انشاءاللہ کل جو ہے وہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آج کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔